الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. سجى همارا مالك اور سچا ہمارا خالق کے سوا اس وقت میں ایک بار کوئی عبادت کرے گا اور سچے اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جس کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہوں. الحمد للہ حضور علیہ السلام کے ذکر کی خوبصورت محفل ہے. میرے مرشد نبی تشریف فرما ہے. اللہ کریم ہم سب کو اس محنت کی برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ماشاء اللہ اہل خانہ جنہوں نے اس محنت کا انعقاد کیا تو میزبان تھے وہ خوش نصیب ہیں کہ اپنے گھر کی خوشی کو حضور علیہ السلام کے میلاد کے ساتھ جوڑے ہوئے. یقیناً جو اپنی خوشی کو حضور کی خوشیوں پہ بارتا ہے اللہ کریم اس کو لاکھ خوشیاں عطا فرماتا ہے. اللہ کریم آپ باپ کو مزید خوشیاں اور برکت عطا فرماتا ہے. حضور علیہ السلام کی ذکر کی محفل میں کرتے ہیں. بہت تھوڑی دیر میں نے آپ سے گفتگو کرنی ہے کیونکہ میٹنگ میں پہنچنا ہے. اللہ کریم قرآن کریم میں حضور علیہ السلام کے ذکر کے امپورٹنس کو بیان فرماتا ہے. یاد رکھیے گا جتنے عمل ہم کرتے ہیں, ہم نماز پڑھتے ہیں تو حکم ہمیں آیا کہ تم پڑھو, ہم روزے رکھتے ہیں تو حکم ہمیں آیا کہ تم روزہ رکھو, ہم اگر حج کرتے ہیں, ہم کوئی بھی فرض یا نفلی عبادت کرتے ہیں, ہمیں رب نے کہیں کہ حکم دیا کہ تم یہ عبادت کرو, تم یہ عمل کرو. ہر عبادت کا حکم اللہ کریم نے ہمیں ارشاد فرمایا کہ ہم نے وہ عبادت کرنی ہے, وہ معبود ہے, ہم حق ہیں, ہم اس کی عبادت کرتے ہیں. ہر عمل اس کا خوب حاصل کرنے کے لیے کیا جاتا ہے. وہ ان میں سے کوئی عمل نہیں کرتا, وہ ان میں سے کوئی کام نہیں کرتا, لیکن ذکر مصطفیٰ وہ کام ہے. ذکر مصطفیٰ وہ وہی عمل ہے جس کا حکم اللہ نے بعد میں فرمایا. نماز پڑھنے کا حکم آیا تو ڈائریکٹ حکم دے دیا, فرض عبادت کرنے کا حکم آیا تو ڈائریکٹ حکم دیا, نفلی کا حکم آیا تو ڈائریکٹ حکم دیا, لیکن جب ذکر مصطفیٰ کی باری آئی اللہ کریم نے فرمایا ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی. میں اللہ اور میرے تمام ملائکہ اپنے حبیب علیہ السلام پر درود بھیج رہے ہیں, اپنے حبیب علیہ السلام پر درود بھیج رہے ہیں. اور مفسرین کہتے ہیں درود خود ایک ذکر ہے, تو یہاں درود سے مراد ذکر بھی ہے کہ اللہ اور اس کے تمام ملائکہ اپنے حبیب علیہ السلام پر درود بھیج رہے ہیں. پہلے رب نے فرمایا کہ میں درود بھیج رہا ہوں, پھر جی
مفسرین کہتے ہیں اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ میں 12 ربیع الاول کو ضرور بھیجتا ہوں، 22 اپریل کو ضرور بھیجتا ہوں، سوموار مبارک کو ضرور بھیجتا ہوں، صبح صادق کو ضرور بھیجتا ہوں. اللہ نے فرمایا ان اللہ فملائکته یصلون علی النبی، اس میں ثواب ہے، یہ ثواب کے لیے ہے. اللہ فرماتا ہے کوئی وقت ایسا نہیں ہے جس میں میں مصطفیٰ کا ذکر نہیں کرتا. اگر پوچھا جائے اللہ کا درود کیا ہے تو وہ مفسرین کہتے ہیں اللہ کا درود یہ ہے کہ بل الآخرۃ خیر لک من الاولی، کے کہے اللہ کریم ہر لمحہ حضور کے مقام و مرتبے میں اضافہ کر رہا ہے. اب سوال ہے یہاں کون سا درود ہے؟ اللهم صل علی سیدنا محمد، بلا مبارک درود ایک رہنی سے یہ حکم پورا ہو جائے گا. کوئی بھی درود آپ پڑھیں گے، چاہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی پڑھ دیں تو اس کا حکم پورا ہو جائے گا. لیکن امام باقی کہتے ہیں کہ اس آیت کا حکم بکچہ ادب کا پورا ہوگا. امام باقی کہتے ہیں شب نماز میں کہ اس آیت کا حکم بکچہ ادب پورا تب ہوگا جب انسان کہے گا السلام و السلام علیکم یا رسول اللہ. اس کا بندہ ہوں جو بندے کو خدا دیتا ہے. امام تیمیہ
فرشتے جہنم میں لے کے جا رہے ہیں. حدیث کے الفاظ ہے حضور اپنا لباس مبارک کو تھوڑا اوپر کریں گے اور اس غلام کی جانب پھوڑ پڑیں گے اور فرشتوں سے کہیں گے اے فرشتوں تمہیں پتا نہیں کہ یہ میرا ہے. حضور اس غلام کو چھڑا کے میزان پہ لے کے جائیں گے, میزان پہ جا کے رب کریم سرد کریں گے یا اللہ اس کے اعمال کو پھر تولا جائے. اعمال کو تولا جا رہا ہوگا, حضور ایک کاغذ کا ٹکڑا نکال کے اس کی نیکیوں کو پلڑے میں رکھیں گے, نیکیوں کا پلڑا بھاری ہو جائے گا, اس کے لیے جنت کا حکم ہو جائے گا. وہ حضور سے عرض کرے گا یا رسول اللہ اس ایک کاغذ میں ایسا کیا تھا کہ میرے زندگی بھر کے گناہوں پہ یہ ایک کاغذ بھاری ہو گیا. حضور فرماتے ہیں کہ اس میں ایک درود تھا جو تم نے میری محبت میں ڈوب کے میری بارگاہ میں پیش کیا تھا. اور یاد رکھیے گا السلام و السلام علیکم یا رسول اللہ یہ بھی ایک درود ہے, مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام یہ بھی درود ہے, درود ابراہیمی بھی درود ہے, لیکن ایک مومن کا سب سے افضل درود یہ ہے کہ وہ حضور علیہ السلام کی اتباع کرے, وہ حضور علیہ السلام کی اتباع کرے, وہ فرائض میں کوتاہی نہ کرے, وہ مخلوق کے خدا کو تکلیف نہ دے, وہ اللہ کی مخلوق کے لیے اپنے آپ کو فائدہ مند بنائے, وہ اللہ کی مخلوق کا بھلا کرے, اللہ کی مخلوق کے ساتھ اچھا کرے. اور یاد رکھیے گا صوفیاء کا پیغام ہمیشہ امن و محبت کا پیغام ہوتا ہے, صوفیاء کبھی انتشار کی بات نہیں کرتے, صوفیاء کے ہاں کبھی دوریوں کی بات نہیں ہوتی, صوفیاء مسلمانوں کو کافر بنانے کے لیے مصروف نہیں ہوتے, بلکہ صوفیاء اپنے محبت اور اخلاق سے کافروں کو مسلمان بنانے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ کریم ہم سب کو حضور کا وفادار رکھے. تاجدار حرم کی فرمائش آئی, انشاءاللہ روفی صاحب اس فرمائش کو پورا کریں گے. میری طبیعت اس وقت ایسی نہیں ہے, جب روفی صاحب ہو تو میں بھی ان کو سننا چاہتا ہوں. اللہ کریم آپ سب کو حضور علیہ السلام کا وفادار رکھے. مغل صاحب کا اور ساغر صاحب کا خاندان ویسے بھی بہت محبت والا ہے, لیکن پتہ نہیں روزانہ دن میں خیام صاحب مجھے اس محفل کے لیے بار بار یاد کرا کے تبلیغ کرتے تھے, اور جو میرے ایسے دوست ہیں ان کا کہا ویسے بھی میں کبھی نہیں ٹال سکتا, یہ تو بزرگ ذکر کی محفل ہے. اللہ کریم ہم سب کو حضور علیہ السلام کا نمبر خلا